अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैबर न्यूज सरा ज़यम मुदस्सिर हुसैन। नजर वाचो ओपन न्यूज हेडलाइंस। द सुप्रीम कोर्ट सोमोटो नोटिस मुतालिक अदालती इस्लाहात बिल कौम असम्बली की पेश। विफाकी काबीना अदालती इस्लाहात हवाले सरा तरमीमी बिल मंजूरी वरकड़ी दा। द फैसला वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मशरे की विफाकी काबीना इजलास की शुविदा इस सिलसिले की नन कौम असम्बली की बाकायदा बिल पेश शवे बलोरस बिल सेनेट क्यों पेश की गई। मुजवजा बिल मखी द सुप्रीम कोर्ट सोमोटो यानी आज खुद नोटिस इख्तियार पदरी जजेस पानी मुश्तमिल कमेटे सरबवी द आज खुद नोटिस के फैसले खिलाफ बाप दिल शुरू की दनना अपील दर्ज की दी शो। दग अपील बब्या 2 हफ्तों की द अवरेदो मजाज हुई। तहरीक इंसाफ मुजवजा अदालती तरामीम बिल मुस्तरद करे। अदालती इस्लाहात पर मामला तहरीक इंसाफ तर्जुमान फवाद चौधरी बयान रागले वही हुकूमत तरफना मुसलसल सुप्रीम कोर्ट पर नखीगी मुंग दे अमल पर सख्त सरा गंदन कौ और मुजवजा तरामीम मुस्तरद कौ। फवाद चौधरी विलीनी चिदा हक सिर्फ द मुंतखब पार्लियामेंट दे चागा तफसीली बहस न पस किस्म तरामीम उकड़ी। फवाद चौधरी विली मुंग द अदलिये द तकसीम कोशिशुनो सख्त सरा गंदन कौ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कौम असम्बली इजलास का खिताब करे वेलीदी चिन्नन एवानता देवे मुकदमे सर रागलेम नन पर आइन और कानून पर सिमलंडी की गई यो लाडला चे अदालतों न पेश की गई दशपे पत्यारों के आगता रिलीफ मिलावी गई मुंगलबाद दग नाजवली मुतालिक फैसला कवलवी। वज़ीर-ए-आज़म वेलीदी चे 13 रोज सुप्रीम कोर्ट 2 जजेस फैसला रागला दादली दनना पुरतकीदुन के आवाजुना द उम्मीद रणा दा कचरी द परूने फैसले न पस मुंगा कानून साजी नकड़ा नु मोर्रिख और रातलून के नस्ल नबा मुंगा हिच चरी माफ नकड़ी। इलेक्शन कमीशन ले तरफना द इंतखाबात जंडवलू मुतालिक द तहरीक इंसाफ पर दरखास्त पानी समात चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट वेली चे सिर्फ इमरजेंसी लगवलू सरा इंतखाबात मुलतवी की दीशी द जमहूरियत लपारा द कानून हुक्मरानी लाजमी दा। चीफ जस्टिस उमरादा बंदियाल वेली चे जमहूरियत लपारा इंतखाबात जरूरी चीज दे देखे सरा द 2 जजेस द इख्तिलाफी नोट बराह रास्त ताल्लुक निश्ता। असल सवाल दादे चे आया इलेक्शन कमीशन द इंतखाबात तारीख मनसूख कवली शी औ कना। अटार्नी जनरल द इलेक्शन केस लपारा द फुल कोर्ट जोड़ोल इस्तिदा कड़ीदा दरखास्त काबिल समात गर्जोलू बांधी हम एतराज पुरता करे दे। 13 रोज द 2 जजेस इख्तिलाफी नोट टोल शकूक शुबहात लरी कड़ी दी माखुपा अवलने वरस वेरियू चे फैसला द सलोर द्रे पर तनासुब सर रागलिदा। वजीर कानून आजम नजीर तारल सुप्रीम कोर्ट न बाहर मीडिया सर खबरे वही द मौजूदा बेंच ना जमुंगा दा इस्तिदा चे फुल कोर्ट ती जोड़ कड़ी और द कमीशन द इख्तियारात और नूर मामलात तशरीह दी वकड़ी शी। वजीर कानून वेली दी चे इदारे इज्जत और तकरीम हम पदे की चे मुकदमा फुल कोर्ट तवा मुंतकिल शी। मरियम नवाज भी लीडी इंतखाबात हवाले सर द फैसले नमक के बाद दे खबर फैसला कवलवी चे 4-3 फैसला वली पर 2-3 के बदल अशवा। मरियम नवाज सवाल करे दे चे देशात मकासिद सौ और द फैसले पर बदलवलू के सोक शामिल हो आया द आइन और कानून खिलाफ फैसला मुंगल द कानीन लांदिकड़ो पर जबरदस्ते बानी रात पलेशे फैसले मनल तगाड़ा की दो। मरियम नवाज भी लीडी चे दासी हरगिज पवनशी। इमरान खान द आइन पासदारे लपारा हर किस्म कुल जमाती कॉन्फ्रेंस की नास्ती तगाड़ के खौदा। पीटीआई चेयरमैन द कौंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर एडिटर सरादर सरा मुलाकात करे मुलाकात दौरान वेली डी ची द इलेक्शन तारीख का नूर उड़ान दिलाड़ो नुवर सरब मुल्क की कानून खत्म शी इलेक्शन तारीख मुल्क द माफिया सियासी मर्ग दे। इमरान खान इल्जाम लगवले ची राना सनाउल्लाह वजीर दाखिला ना बल्कि द दहशतगर्द माफिया रुकन दे जमा द कत्ल मनसूबा की वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह लुई किरदार लरी। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह वेली ची मां द चा द कत्ल धमकी न द वरकड़ी अलबत्ता द सियासी वजूद द खातिमे खबर हमी कड़ी वा पर मुल्क की इमरानी फितना और जमहूरियत बाणे योजे नशी चले दे। इमरान खान खिलाफ तरदे दमा कानून ला पर हरकत क्यों न दे रहा गले। वजीर दाखिला मुताबिक सूबाई और द कौमी असम्बली इंतखाबात योजे पकार दी टोल इंतखाबात बाप 8 अक्टूबर की गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ लीदी चे हुकूमत जमशवी कबायली अजला की तरजीह बुनियादों बानी तरक्की लपारा पुराजम दे। वज़ीर-ए-आज़म हिदायत जारी करी चे जमशवी अजला लपारा दी तरक्याती फंड्स फौरी तो गबानी रिलीज करी शी।
وزیراعظم سره د خیبر پختونخوا قبایلی اضلاع سره تعلق لرونکي وفاقي وزرا او د قومي اسمبلی اراکینو ملاقات کړی دی. وزیراعظم په دغه موقع باندې ملاقات کوونکو سره ویلي دي چې حکومت په قبایلی اضلاع لپاره فند ریلیز کوي. وزیراعظم سره ملاقات کوونکو کې وفاقي وزرا ساجد طوری، مفتی عبدالشکور او د قومي اسمبلی اراکین مولانا جمال الدین علی وزیر او محسن داور شاملو. په دغه موقع وفاقي وزیران اسحاق ډار او سردار ایاز صادق هم موجود وو. خیبر پختونخوا نگران حکومت ایم ٹی آئی بورڈ آف گورنرز تحلیل کړو. په دې حوالې سره باقاعده اعلامیه جاری شوې ده. اعلامیه کې ویلي شوي دي چې بورډ آف گورنرز د سپریم کورټ د فیصلې په رڼا کې تحلیل شوی. دې سره د عمران خان نږدې رشته دار نوشیروان برقي په مشرۍ کې جوړ شوی بورډ آف گورنرز هم ختم شو. د پیښور یونیورسټۍ د ټیچنګ او نوري عملي احتجاج په څلورمه هفته کې داخل شوی. گورنر حاجی غلام علي د پیښور یونیورسټۍ د یوې شورز راسي د بندش نوټس اغسته. گورنر سبالا او وایس چانسلر یونیورسټۍ د پیوټا صدر او سیکرټري هایر ایجوکیشن خپل دفتر ته طلب کړي. په دې سلسله کې بعد سبا گورنر آفس کې اهم اجلاس کیږي. پروژه کې ولس ته مفت اوړه ورکول یو زحمت د ولس لپاره جوړ شوی. مختلف ښارونو کې د اوړو تقسیم دوران بدنظمي، رش او تالان معمول جوړ شوی. د پنجاب ساحوال علاقه کې د مفت اوړو تقسیم دوران لاټھی چارج او الغاو تلغاو په وجه یوه زنانه تاسو بوزو نیغ په نیغه قوم اسمبلی ته چرته چې عدالتي اصلاحات حوالې سره ترمیمي بل پیش کیږي. وفاقي وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ایوان ته خطاب کوي. کے لیے کانسٹیٹیوٹڈ بائی کمیٹی جو کہ ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کرے گی کمپرائزنگ دا چیف جسٹس آف پاکستان اینڈ 2 سینئر موسٹ ججز ان آرڈر آف سینیورٹی کہ جو ان کے بعد 2 سینئر ترین ججز ہوں گے وہ کمیٹی پہ ممبرز ہوں گے. دی ڈیسیژن آف کمیٹی شیل بی بائی دی میجورٹی. نمبر 3 ہے جی ایکسرسائز آف ریجنل جورسڈکشن بائی سپریم کورٹ. اینی میٹر انووکنگ ایکسرسائز آف ریجنل جورسڈکشن انڈر کلاز 3 آف آرٹیکل 184(3) آف دی کانسٹیٹیوشن. کوئی معاملہ جس میں آز خود نوٹس یا سپریم کورٹ کی اوریجنل جورسڈکشن کا تقاضا ہوتا ہو شیل بی فرسٹ پلیسڈ بیفور دی کمیٹی کانسٹیٹیوٹڈ انڈر سیکشن 2. وہ جو 3 معزز جج صاحبان چیف جسٹس اور 2 سینئر موسٹ ججز ہیں for examination, and if committee is of the view that a question of public importance with reference to enforcement of any of fundamental rights conferred by chapter 1 of part 2 of constitution is involved, کہ جو 184 کا سارا اس میں جو کرائٹیریا دیا گیا اگر وہ فلفل کرتا ہو مقدمہ, it shall constitute a bench comprising not less than 3 judges of Supreme Court of Pakistan, which may also include the members of the committee for adjudication of the matter. تو وہ کمیٹی جو ہے وہ بھجوائے گی کم از کم 3 جج صاحبان کے بینچ کو. وہ زیادہ ہو سکتا ہے, وہ 5 کا 7 کا اس سے اوپر کے بینچز ہو سکتے ہیں. جیسے میں نے پہلے عرض کیا انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ سیکشن 4 میں پرووائڈ کی گئی ہے اور an intra court appeal shall lie within 30 days from an order, final order of a bench of the Supreme Court who exercise jurisdiction under clause 3 to a larger bench of Supreme Court, and such appeal shall for hearing be fixed within a period not exceeding 14 days. ریویو بھی ہم نے دیکھا آئے پیچھے 1-2 مقدمات بڑے اہم نوعیت کے تھے, ان میں فیصلہ دیا گیا, اعتراضات آئے کہ جی آئین ری رائٹ کر دیا گیا, یہ ہو گیا, اس پہ ریویو فائل ہوئے, لیکن آج 1 سال ہونے کو آیا ہے, 11 ماہ وہ ریویو آج تک فکس نہیں ہوا. تو رائٹ آف انٹرا کورٹ اپیل دینے کے ساتھ ساتھ یہ بھی اس میں قانون میں شک ڈالی گئی کہ سچ اپیل شیل فار ہیئرنگ بی فکسڈ ود ان اے پیریڈ ناٹ ایکسیڈنگ 14 days. آگے چلتے ہیں جی رائٹ ٹو اپوائنٹ کاؤنسل آف چوائس. میں نے عرض کر دیا کہ ریویو میں وہ آپ کو چوائس ہوگی, ویسے تو آپ کر ہی سکتے ہیں. اپلیکیشن فار فکسیشن آف ارجنٹ میٹر. جناب اسپیکر یہ بہت پرانا لیٹیگنٹس کا اور وکلاء کا ایک مطالبہ رہا ہے کہ جو ارجنٹ نیچر کے کیسز ہیں جن میں سٹے اپلیکیشنز یا پری اریسٹ بیلز اور بہت ارجنٹ نوعیت کے مقدمات ہیں, جناب اسپیکر وہ 4-4, 6-6, 8-8 ماہ جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتے, حالانکہ ہائی کورٹس میں اسی روز یا اس سے اگلے روز وہ فکس کر دیے جاتے ہیں بیفور دا بینچز. تو اس میں یہ شک ڈالی گئی ہے کہ ایسی اپلیکیشنز جن میں عبوری حکم یا انٹرم ریلیف مانگا گیا ہو اور اس کے ساتھ ارجنسی پلیڈ کی گئی ہو, وہ میٹرز 14 دن کے اندر بینچ میں فکس کرنے ہوں گے فار سماعت کے لیے فار ہیئرنگ. اور اس ایکٹ کی جو پروویژنز ہیں ان کا اوور رائڈنگ افیکٹ ہوگا ایگزسٹنگ لاز یا ایون دو ججمنٹس ہیں ان کے حوالے سے. تو یہ اس کے خد و خال ہیں. اس کو جو اغراض و مقاصد تھے وہ بھی آپ کے سامنے رکھے. رول سسپینشن کی بھی پروویژن ہے,
یہ میں ہاؤس پہ چھوڑتا ہوں کہ یہ کمیٹی کو ریفر کرنا چاہیں گے یا اسے پہ ابھی بحث کرنا چاہیں گے سر. جناب برجیش طاہر صاحب. جناب اسپیکر، بڑا دونوں ہی بل جو ہیں وزیر قانون نے بڑی وضاحت سے پیش کیے ہیں، لیکن چونکہ وکلاء کی ویلفیئر، ان کی پروٹیکشن کا بل ایک پاکستان کا ایک بہت وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑ عدالتی اصلاحات متعلق بل قوم اسمبلی کی پیش کړی دی. په دغه موقع باندې خپل خطاب کې اعظم نذیر تاڑ ویلي دي چې د چیف جسټس سوموټو نوټس اختیار به ختم شي. دا اختیار به اوس په 3 سینیئر ججز باندې مشتمل کمیټې ته وسپارلی شي.